और जद्दी, अब जद्दी जो है जिन जिन साहबान का ताले बुर्ज है, बुर्ज जद्दी, तो यूँ समझिएगा कि मुश्तरी उनके 7वें घर में दाखिल होने वाला है। इस दौरान ज़ुहल आपके चौथे और राहु आपके तीसरे घर में होगा। दीगर सियारे भी मौजूद है, मगर इन दोनों का खुसूसी ज़िक्र इसलिए जो मैं कर रहा हूँ कि जैसा मैं पहले भी बता रहा हूँ कि मुश्तरी बुर्ज सरतान में जब क़याम करेगा तो इन दोनों के साथ अहम नज़रात जो है ना वो तश्कील देगा। 7वां घर संजीदा मोहब्बत, दरीना रफ़ाक़तों और शराकत दारियों से ताल्लुक़ रखता है। ये शराकत दारियाँ कारोबारी भी हो सकती हैं, जज्बाती भी हो सकती हैं और दीगर मामलात में भी हो सकती हैं। मुश्तरी का इस घर में हर 12 साल बाद आना होता है, यानी जैसे पहले भी बता रहा हूँ कि अगर हम इस देखें कि इस साल में ख़ुद आप देखना चाहें कि आपके साथ क्या हो सकता है, तो अपने लेवल पे जो भी आप काम कर रहे हैं, जहाँ जो भी आपकी समाजी हैसियत है उसके मुताबिक 12 साल पीछे जाइएगा, देखिएगा कि उस वक्त क्या क्या कुछ मामला हुए थे, और उससे पीछे 12 साल, और अगर आप एज आपको इजाज़त देती है तो उससे पीछे 12 साल भी जा सकते हैं, इससे कोई पाबंदी नहीं है। तो देखिएगा 12-12 साल के बाद जो है ना उस वक्त एक साल का जो टाइम आया उसमें आपको क्या क्या कुछ मिला, और अच्छी तरह से आपको अंदाज़ा हो सकेगा। लेकिन फ़र्क इस वक्त जो है ना बहुत ज़्यादा है, और फ़र्क ये है कि इस वक्त ज़ुहल और राहु के साथ बनने वाली जो नज़रात हैं वो आपके हालात में बहुत बड़ा फ़र्क डालेंगी, बहुत ज़्यादा बेहतरी जितनी भी आएगी उसमें इनका किरदार बहुत ज़्यादा हो सकेगा। मुश्तरी की 7वें घर में आमद जो है आपकी अज़वाजी ज़िंदगी और दीगर संजीदा जो ताल्लुकात हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा साथ साबित होगी। रिश्तों में गैर मामूली बेहतरी देखने को मिलेगी। आपके शरीक हयात की बदौलत आपकी ज़िंदगी में कई मुस्बत तब्दीलियाँ हो सकती हैं। हमेशा ये होता है कि जी मर्द की वजह से जी जो उनकी शरीक हयात है या घर में तब्दीलियाँ आती हैं, यहाँ ये भी हो सकता है कि आपके जो लाइफ पार्टनर है, आपकी जो बीवी है, उसकी वजह से भी आपकी ज़िंदगी में बहुत सारी तब्दीलियाँ आ सकती हैं। अगर आप गैर शादीशुदा हैं तो अगले 1 साल के दौरान आपको कोई आला और खुश नसीब शरीक हयात भी मिल सकती है, लेकिन बात सिर्फ शादी तक महदूद नहीं। इस नज़र के तहत आपको नहायत शानदार कारोबारी शराकत दारियाँ भी मुयसर हो सकती हैं, जिनकी बदौलत न सिर्फ आपकी माली हालत में बेहतरी आएगी बल्कि समाजी हैसियत में भी इजाफा हो सकेगा। ताकतवर और बारसूख अफराद से आपके ताल्लुकात उस्तवार हो सकेंगे। ऐसे ताल्लुकात जो बनवाना ये मुश्तरी का खासा है, ये ऐसे काम करता रहता है। जून में मुश्तरी और ज़ुहल के दरमियान बनने वाली तरबी की वजह से हालात में किसी कदर कशीदगी और रुकावटें पैदा हो सकेंगी। ज़ुहल आपके चौथे घर में जो घर, ख़ानदान, प्रॉपर्टी और ज़ाती ज़िंदगी की नुमाइंदगी करता है। इस तरबी के तहत आपको अपने घर में तन्हाई का एहसास जो है ना वो सता सकता है। घरेलू जिम्मेदारियों का बोझ कुछ ज़्यादा महसूस हो सकता है। मुमकिन है घर में बुज़ुर्गों की देखभाल की जिम्मेदारी भी बढ़ जाए या कोई दीगर रुकावटें आपके पेश आ सकती हैं। ऐसे हालात की वजह से आपकी ज़वाजी ज़िंदगी भी मुतासर हो सकती है। घरेलू ज़िंदगी और पेशा वराना ज़िंदगी में टकराव की सूरत हाल किसी कैफियत सामने आ सकती है, तो इसकी वजह से आप थोड़ा सा क्या कहते हैं घबराहट का शिकार हो सकते हैं। तो इसके अलावा प्रॉपर्टी के जो मामलात हैं उनमें भी आपको बहुत ज़्यादा मुहतात रहना होगा, और क्योंकि हो सकता है कि आप शायद घर बेचने या ख़रीदने की जो इस वक्त सोच रहे हों, तैयारी कर रहे हों या मनसूबाबंदी बना रहे हों, लेकिन ज़ुहल का मशवरा है आएगा कि जल्दबाजी मत कीजिएगा बल्कि गुरेज कीजिएगा और पहले मामलात को अच्छी तरह से जांच लीजिएगा, उनकी पड़ताल कीजिएगा, तो उसके बाद कोई अमली एक कदम उठाने की कोशिश कीजिएगा। रुकावटों का जिक्र हो गया। आप ये भी सुन लीजिएगा कि इन तमाम मुश्किलात का अजाला जो है अगस्त और सितंबर में हो जाएगा, जब मुश्तरी और राहु के दरमियान में एक नहायत जो साथ जो तसलीस है, यानी बहुत ज़्यादा पॉजिटिव ट्राइन जो है वो उस वक़्त तश्कील पाएगी। राहु इस वक्त आपके तीसरे घर में और जो इज़हार इब्लाग, कम्युनिकेशन, इल्मी अदमी मशागल और छोटे सफ़रों से ताल्लुक़ रखता है। मुश्तरी और राहु के दरमियान में बनने वाली तसलीस आपके लिए कम्युनिकेशन के हवाले से ज़बरदस्त मौक़े लेकर आएगी। अगर आप सोशल मीडिया पर मुतहरक हैं तो ये नज़र आपके लिए बहुत ज़्यादा साथ साबित
ہو سکے گی، خاص طور پر اگر آپ مارکیٹنگ، فری لانسنگ اور آن لائن جو سیل سے جڑے ہوئے ہیں تو یہ وقت آپ کی کامیابی کا ہی ہے۔ لکھنے لکھانے کا کام کرنے والوں کے لیے اگست اور سپٹمبر کے مہینے بہتر ثابت ہو سکیں گے۔ رشتہ داری اور کاروباری شراکت داری میں اس سال گہری تبدیلیاں دیکھنے کو ملیں گی۔ مشتری آپ کے لیے مواقع پیدا کرے گا، مگر زحل آپ کو صبر، سنجیدگی اور احتیاط سکھانے کی کوشش کرے گا۔ زندگی میں کامیابی اسی وقت آپ کو حاصل ہوگی جب آپ جو ہے دوسروں کے ساتھ تعامل کو فروغ دیں گے، بڑھائیں گے اور تعلقات جو ہیں آپ کے ان کو مضبوط بنانے کی کوشش کریں گے۔ مختصر اگر کہا جائے تو برج سرطان میں مشتری کی آمد آپ کے لیے شادی، کاروبار اور تعلقات میں ایک نیا دور لے کر آ رہی ہے جو مواقع اور چیلنج دونوں سے بھرا ہوا ہوگا۔ آپ کو اپنی ذاتی اور پیشہ ورانہ زندگی میں توازن برقرار رکھنا ہوگا، خاص طور پر گھر اور تعلقات کے جو مسائل ہیں ان میں آپ کو انتہائی سمجھداری سے اور دانشمندی سے کام لینا۔ برج دلو ایکویریس، جوپیٹر جو ہے 12 سال کے بعد جن کا اسینڈنٹ جو ہے وہ برج دلو ہے، یعنی ان کے چھٹے گھر میں واپس آ رہا ہے۔ مشتری ہر 12 سال بعد اسی گھر کا چکر لگاتا ہے، یہ پھیرے لگے ہوئے ہیں اس کے 12 سال کے بعد۔ لیکن اس کا ذکر تو میں ویسے کرتا آ رہا ہوں کہ یہ کیا ہوتا ہے، تو آپ کو اگر دیکھنا ہے کہ یہ جو سال آ رہا ہے یہ کیسا ہو سکتا ہے تو اس کے لیے آپ اپنی زندگی کے 12 سال پیچھے جائیے گا، وہاں جا کے دیکھیے گا کہ اس وقت حالات و واقعات کیا تھے، اور اس سے پھر 12 سال کے بعد پیچھے دیکھیے گا کہ جب یہ آیا تھا، اس ہاؤس میں جوپیٹر آیا تھا تو آپ کے لیے کیا کیا کچھ خوشخبریاں لے کے آیا تھا اور آپ کی زندگی میں کیا کیا تبدیلیاں آئی تھیں۔ لیکن اس وقت کیا کیا اثرات مرتب ہوئے تھے، اس مرتبہ بھی ویسے ہی اسے ملتے جلتے حالات و واقعات رونما ہو سکتے ہیں، لیکن دیگر سیاروں کے پوزیشن کی وجہ سے قابل ذکر جو فرق ہے وہ دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ ان سیاروں میں سب سے اہم جو ہے زحل اور راہو ہیں۔ دیگر سیارے بھی اہم ہیں لیکن دونوں کا ذکر خاص طور پر اس لیے میں کر رہا ہوں کیونکہ برج سرطان میں اپنے قیام کے دوران مشتری ان دونوں کے ساتھ اہم نظرات تشکیل دے گا، جن کا ذکر میں ابھی تھوڑی دیر میں کرتا ہوں تاکہ آپ کو بات اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے۔ چھٹے گھر کا تعلق آپ کی صحت، پالتو جانوروں، روزمرہ کے روٹین یعنی روزگار اور دوسروں کی خدمت اور مدد کے امور سے ہوتا ہے۔ اگر اس چیز کو دیکھیں کہ جب مشتری جو ہے اس گھر میں آتا ہے تو یہ آپ کی جائے کار یعنی دفتر وغیرہ جائے کار یعنی کاروبار، کام جہاں آپ دیتے ہیں اس جگہ پہ یا آپ کا آفس ہے، دکان ہے، کوئی بھی جگہ ہے تو وہاں کے حالات کو بہتر بنانے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے، آپ کی صحت پر مثبت اثرات مرتب کرتا ہے۔ پرانی اگر کوئی بیماریاں ہیں، عارضے ہیں، کوئی تکلیفیں ہیں تو ان کی شدت میں کمی لاتا ہے اور موقع ملے تو انہیں ختم بھی کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے پالتو جانوروں پر بھی اس نظر کے خوشگوار اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ اور ایک اور اہم بات یہ ہے کہ مشتری کی اس گھر میں آمد کے تحت قرضوں سے نجات حاصل کرنے میں بھی آسانیاں آپ کو میسر آ سکتی ہیں۔ یہ قرض مالی نوعیت کے بھی ہوتی ہیں اور وہ بھی جن کا تعلق جو ہوتا ہے مکافاتی عمل سے ہوتا ہے، یعنی کچھ آپ نے کام کیے ہوئے ہیں، کچھ ایسے کام پرانے جو آپ کے سلسلے تھے ان کی وجہ سے مالی قرضوں سے نجات حاصل ہونے کے جو حالات پیدا کرنے کے لیے مالی مشتری جو ہے وہ آپ کی مالی حالات کو بہتر بنانے میں بھی آپ کا ساتھ دیتا ہے، اور یقینی طور پر جب یہ بہتر ہوتے ہیں تو پھر آپ کے باقی معاملات بھی سیٹل ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ برج سرطان میں داخل ہونے کے چند دن بعد مشتری جو ہے زحل کے ساتھ تربیت بنائے گا۔ زحل اس وقت برج حمل میں یعنی آپ کے تیسرے گھر میں موجود ہے۔ مشتری کے ساتھ اس کی تربیت آپ کے لیے تھوڑے بہت چیلنج اور مشکلات پیدا کرنے کا سبب بنے گی۔ تیسرے گھر کے بارے میں ہم آپ کو پہلے بھی بتاتے رہتے ہیں، ہر ویڈیو میں ذکر ہوتا ہے کہ اس کا تعلق اظہار ابلاغ یعنی کمیونیکیشن کے امور، علمی ادبی مشاغل، آپ کے علاقے اور محلے داری میں یعنی اڑوس پڑوس اور یا چھوٹے سفر جو آپ زندگی میں اختیار کرتے ہیں ان سے ہوتا ہے۔ مشتری کے ساتھ زحل کی تربیت کا بنیادی نتیجہ یہ نکلے گا کہ مشتری کی روایتی خوشگمانی اور تیز تراری ہے اس میں سنجیدگی اور احتیاط کا عنصر داخل ہو جائے گا، اور یہ اپنی جگہ پہ بہت زیادہ اہم اور بہت اچھی بات ہوگی۔
ज़ुहल आपको समझाएगा कि रोज़गार, सेहत, कर्ज या पालतू जानवर के हवाले से कोई भी फैसला करने में जल्दबाजी से काम मत लीजिएगा। ये ज़ुहल आपको इंडिकेट करेगा, कुछ रुकावटें पैदा करेगा, कुछ न कुछ हालात को इस तरह से डेवलप कर देगा कि फिर आपको ये खुद सोचना पड़ेगा। और इसके अलावा कम्युनिकेशन करते हुए, दूसरों से बातचीत करते हुए ख़ास तौर पर आपको बहुत ज़्यादा इसके अलावा या उस बातचीत से के नतीजे में होने वाले जो आगे काम हैं या जो आप मनसूबाबंदी करेंगे उसमें आपको बहुत ज़्यादा सोच समझ से काम लेना होगा। कोई ऐसा नहीं करना होगा, वक्ती तौर पे तो लगेगा छोटी सी बात है, लेकिन वो बाद में जाके जब उसके नतीजे सामने आएंगे तो ब्लंडर भी बन सकता है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा मुहतात रहिएगा। मिसाल के तौर पर अगर आपने जून में कोई नया ऑनलाइन जो कोर्स शुरू करने या किसी को नौकरी पर रखने का इरादा किया है, यानी खुद नौकरी ढूंढने के बजाय किसी को अगर आप नौकरी भी दे रहे हैं, तो उस सूरत में भी ज़ुहल आपको जो है ना वो थोड़ा सा रोकेगा, रुकावटें पैदा करेगा कि अभी ये वक्त मुनासिब नहीं है। आप जो है अपने तौर पर हिचकिचाहट सी महसूस कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप सोच समझकर जो है ना फैसला करने की जानिब जाएंगे कि आपके अंदर जो हेजिटेशन क्यों आ रही है। तो जब उसको ख़त्म करने की कोशिश करेंगे तो यकीनन सोच विचार होगा और उसकी वजह से फैसला बहुत बेहतर हो जाएगा। इसी तरह से आपके सफ़र में रुकावटें आ सकती हैं, पड़ोसियों या रिश्तेदारों के साथ कशीदगी जन्म लेने जैसे मसाइल भी सामने आ सकती हैं। ऐसी तमाम मुश्किलात जो हैं उनका ख़ात्मा या उनका अज़ाला हो जाएगा, वो होगा अगस्त और सितंबर में, जब मुश्तरी और राहु के दरमियान में बहुत ज़्यादा जो पॉजिटिव ट्राइन है वो बनेगी। ये ट्राइन जो होगी ये जनाब बहुत ज़्यादा ख़ास है, इतनी ख़ास कि आखिरी बार दुनिया ने इसका नज़ारा 130 साल पहले यानी 1895 में किया था। राहु उस वक़्त आपके दूसरे यानी दौलत के घर में मौजूद है, इस वक्त छठे घर में मौजूद मुश्तरी के साथ उसकी जो ट्राइन बन रही है वो आपके माली मामलात और रोज़गार के जो हवाले से नहायत ही जो है वो फ़ायदेमंद साबित हो सकेगी। अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो तनख्वाह में इजाफ़ा जो है ना वो हो सकेगा। अगर आप ज़ाती कारोबार कर रहे हैं तो कारोबार को तरक्की नसीब हो सकेगी। सेहत के लिहाज से भी आप बेहतरी महसूस करेंगे। हो सकता है कि आप अपनी खुराक या तर्ज ज़िंदगी में बेहतर लाने की जो कोशिश करेंगे, ये तो सोच के मुताबिक है ना, तो उसमें भी आपको कामयाबी मिल सकेगी। अगर आपने कोई पालतू जानवर रखा हुआ है या जानवर रखना चाहते हैं तो ये वक्त आपके लिए जो है ना बेहतर होगा। लेकिन जून या जुलाई में ऐसा मुश्तरी जो है नहीं होगा। 4 सितंबर का दिन और साथ जो है ना साबित हो सकेगा एसेंडेंट है जिन और राहु की जो ट्राइन है वो तो एसेंडेंट बुर्ज हॉर्स रखने वाले जो लोग हैं उनके 5 दिन की तवानाई आपके करियर और सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद साबित हो सकेगी। वैसे तो हर 12 साल के बाद ये है कि जून से अगस्त लगाता है का जो जैसे मैं पहले भी जून जुलाई का चला रहा हूँ कि 12 जो टाइम है ये अगर आप देखना चाहें और ये इस वक्त क्या करेगा, तो मेरी बातें सुनने से पहले अगर आप अपना जायजा लेना चाहें तो 12 साल पीछे जाइएगा, देखिएगा कि वो साल जो अगर आप मिला काम तो उसमें जानवरों के हवाले से कारनामे अंजाम दिए थे, ये टाइम आपके लिए ज़्यादा बेहतर साबित होगा। उससे पीछे 12 साल जाइएगा तो आपको बहुत सारा कुछ नुमाया हो जाएगा और मेरे आपको गैर भी आप अच्छे तरीके से माली खुशहाली हो जाएंगे कि क्या इसके फायदे हो सकते हैं। लेकिन यह है कि जैसे कहते हैं अभी मैं बता रहा हूँ आपको कि हालात वाक़यात तो कुछ इसी तरह से मिलते जुलते होंगे, लेकिन चूँकि स्टार पोजीशन जो है ना उसमें कुछ फ़र्क इस वक्त आ गया कि अभी मैं जिक्र करता हूँ कि जैसे तो सारे स्टार जो हैं अपने अपनी जगह पे अहम होते हैं, लेकिन इस वक्त जो है वो है ज़ुहल और राहु, ये इनकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। इसकी वजह यह है कि 5वें घर में अपने क़याम के दौरान मुश्तरी जो इन दोनों के साथ अहम नज़रात तश्कील देगा। ज़ुहल इस वक्त आपके दूसरे घर में और राहु जो है वो पहले घर में मौजूद है। ये वक्त आपके लिए बहुत ज़्यादा ख़ास साबित हो सकेगा। आपको अगर आप मुनासिब समझे तो कोई पोस्टर बना के किसी ऐसी जगह पर जो लगा लेना चाहिए जहां आते जाते आपकी नज़र भी उस पर पड़ती रहे। और इस पोस्टर पर लिखना क्या है, ये लिखना है कि मैं किसी से कमतर नहीं हूँ, बल्कि मैं हमेशा हर जगह सबसे बेहतर हूँ। तो
یہ اپنے آپ کو حوصلہ دینے کی، لاشعوری طور پہ اپنے آپ کو بیک اپ کرنے کی جو ایک کوشش ہوتی ہے، تو مشتری کا اس گھر میں جو آنا ہے یا اس کی آمد ہے وہ تمام آبی بروج جو ہے نا ان کے لیے بہت زیادہ پازیٹیو ثابت ہو سکے گی۔ برج حوت کے علاوہ چونکہ برج سرطان اور برج عقرب بھی آبی بروج ہیں، واٹر سائن ہیں، ان تینوں برجوں کی زندگی میں محبت کے حوالے سے بہت اچھی توانائی داخل ہو رہی ہے۔ مشتری آپ کے 5ویں گھر میں آ رہا ہے جس کا تعلق غیر سنجیدہ محبت یعنی رومانس، تخلیقی سرگرمیوں، تفریحات اور آپ کی زندگی میں شامل بچوں سے ہوتا ہے۔ مشتری کی آمد کا مطلب یہ بھی ہے کہ آپ اولاد کی نعمت سے سرفراز ہو سکیں گے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو یہ نعمت بھی مل جائے گی، اور اگر اولاد کی اولاد یعنی پوتے پوتیوں، نواسے نواسیوں کی خوشی بھی آپ کو دیکھنے کو مل سکتی ہے، بشرطیکہ کہ آپ زندگی کے اس فیز میں ہیں جہاں آپ کو یہ نعمتیں مل سکتی ہیں، خاص طور پر اس صورت میں جب آپ کا طالب برج جو ہے وہ برج حوت ہی ہو۔ اگر آپ رومانوی اعتبار سے تنہا ہیں تو آپ کی تنہائی ختم ہونے کے امکانات خاصے روشن ہیں، نئی اور پیاری پیاری ہستیوں سے آپ کی ملاقات جو ہے نا وہ ہونا شروع ہو جائے گی اور خوشگوار لمحات کثرت سے دیکھنے کو مل سکیں گے۔ اپنی جو تخلیقی صلاحیتیں ہیں ان کا کھل کر اظہار کرنے کے لیے مشتری کا اس گھر میں آنا بہت زیادہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکے گا۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ زندگی کی جادوئی اور روحانی طاقتوں سے جڑ سکتے ہیں اور اپنی ذات کے اندر اور باہر نئی دنیاؤں کو دریافت کر سکتے ہیں۔ 5واں گھر تعلیم اور فطری صلاحیتوں کی نشو و نما سے بھی تعلق رکھتا ہے، خاص طور پر وہ تعلیم جو آپ کے اپنے گھر سے ملی ہوئی ہو۔ اگر آپ گانے، لکھنے یا کسی اور ہنر میں ماہر ہیں تو یہ وقت اسے مزید بہتر بنانے کا، اپنی صلاحیتوں کو آپ مزید بہتر بنانے کے لیے یہ اس وقت اچھے وقت سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ مشتری آپ کی فطری جو نیچرل آپ کی ٹینڈنسیز ہیں یا فطری صلاحیتیں ان میں غیر معمولی طور پر ابھار لائے گا، یعنی ان کو بہتر کرنے کا سبب بنے گا۔ آپ ان صلاحیتوں کو نئی بلندیوں تک بھی لے جا سکتے ہیں، خاص طور پر تخلیقی اور تعلیمی میدان جو ہے اس میں آپ کو یہ کامیابیاں واضح طور پر اور بہت جلد مل سکتی ہیں۔ برج سرطان میں آمد کے چند دن بعد مشتری کی زحل کے ساتھ تربیت بنے گی جو کہ آپ کے دوسرے یعنی دولت کے گھر میں موجود ہے۔ اس نظر کے تحت آپ قسمت آزمائی کے کھیلوں میں حصہ لینے کی طرف مائل ہو سکیں گے اور شاید آپ کو ان میں کامیابی بھی مل جائے، تاہم زحل آپ کو ہر جگہ سنجیدگی اور احتیاط سے کام لینے پر جو ہے نا وہ آمادہ کرنے کی کوشش کرے گا۔ زحل اگلے تقریباً 3 سال تک اسی گھر میں موجود رہے گا اور آپ کو جو مالی معاملات ہیں آپ کے ان میں حقیقت پسندی سے کام لینے پر مجبور کرتا رہے گا۔ آپ کے لیے یہ نظر بہت اچھی ہے کیونکہ برج حوت کو خوابوں کی دنیا سے نکل کر حقیقت کی دنیا میں رہنے کی جو بہت زیادہ ضرورت پیش آ سکتی ہے، خاص طور پر روپے پیسے کے معاملے میں یہ چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی۔ زحل آپ کو پیسہ بچانے، مالی منصوبہ بندی کرنے اور غیر ضروری اخراجات سے بچنے کا درس دیتا رہے گا۔ یہ وہ وقت نہیں ہے کہ جب آپ بغیر محنت کے پیسہ کمانے کا سوچیں، بلکہ یہ جو ہے ایسا ہو تو سکتا تھا لیکن زحل ایسا کبھی ہونے نہیں دے گا، کیوں کہ اگر آپ محنت کریں گے تو زحل کا تو فرمودات یہی ہوتا ہے کہ اگر آپ محنت کریں گے تو بھرپور صلہ بھی ملے گا اور چاہے تھوڑی دیر کے بعد ہی ملے گا ضرور، لیکن اگر آپ محنت نہیں کریں گے تو پھر کتنی بڑی لاٹری ہے وہ بھی فیل ہو جائے گی آپ کی حد تک۔ تو زحل کے جو ہے ساتھ بننے والی جو تربیت ہے اس کے تحت آپ خود یا آپ کے بچے مالی مشکلات کا سامنا کر سکتے ہیں یا اس سے گزر سکتے ہیں اور آپ کو ان کا بوجھ اٹھانا پڑ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ زحل کے اثرات آپ کے چہرے، دانتوں اور ناک وغیرہ پر پڑیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی عمر سے بڑے نظر آنے لگ جائیں، مگر پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، یہ اثرات عارضی طور پر سامنے آئیں گے۔ زحل کے اثرات کے تحت آپ اپنی صحت کے حوالے سے سنجیدہ ہو سکیں گے اور خوراک اور لائف سٹائل کے حوالے سے زیادہ محتاط رویہ اپنانے کی جانب جائیں گے۔ مشتری اور زحل کی یہ کشش آپ کو متوازن طرز حیات تشکیل دینے میں مددگار ثابت ہو سکے گی۔
مشکلات کا ذکر ہو گیا، اب اچھی باتوں کا ذکر بھی کر لیا جائے۔ اگست اور سپٹمبر میں مشتری اور راہو کے درمیان میں بننے والی تسلیس آپ کے لیے بہت زیادہ پازیٹیو ثابت ہو سکے گی۔ آپ کی مالی حالت، تخلیقی صلاحیتیں، کاروبار اور اولاد کے معاملات پر اس کے نہایت خوشگوار اثرات مرتب ہو سکیں گے۔ 4 سپٹمبر کو یہ تسلیس اپنے عروج کو پہنچے گی، اس لیے اس سال میں یہ دن آپ کے لیے جو بہت زیادہ خاص اہمیت رکھتے ہیں۔ یہ 2 مہینے آپ کی زندگی میں کامیابی کی نئی راہیں جو ہے وہ کھول سکتے ہیں۔ آپ کی تخلیقی اور کاروباری صلاحیتیں بہت زیادہ ترقی کر سکتی۔ یہ نظر جو ہے نا یہ بہت زیادہ نایاب ہے، اور یہ اتنی نایاب ہے کہ 1895 کے بعد یعنی لگ بھگ 130 سال کے بعد یہ دوبارہ ہمارے سامنے آ رہی ہے، تو اب اندازہ کر لیجئے گا اس کی کیا اہمیت ہوگی۔ تو اس سال مشتری کی بدولت آپ کی جو ملاقات اپنی زندگی بھر کے ساتھی سے ہو سکتی ہے۔ شادی شدہ افراد کو چاہیے کہ وہ اپنے شریک حیات کی ضروریات اور خواہشات کو سمجھنے کی کوشش کریں، کیونکہ اس وقت تعلقات میں نیا جذبہ اور بلبلہ پیدا ہو سکتا ہے، اور یہ وقت آپ کے لیے کامیابی، خوشی اور زندگی سے محبت کرنے کا بھی ہے۔ آپ اپنی زندگی کے تمام شعبوں میں کامیاب ہو سکتے ہیں، خاص طور پر دیکھا جائے تو کاروبار، تخلیقی کام اور ذاتی جو تعلقات ہیں ان کی ضمن میں آپ کو زیادہ ذرا اس طرف توجہ رکھنا ہوگی تاکہ آپ زیادہ کامیابیاں حاصل کر سکیں۔ اپنے جذبات اور صلاحیتوں کو بھی بھرپور طریقے سے استعمال کرنے کی کوشش کیجیے گا، اور قسمت کی دی ہوئی جو خوشیوں کو گلے لگائیے گا، تو پھر جو ہے نا معاملات آپ کے لیے زیادہ باعث اطمینان ہوں گے، آپ کو سکون بھی مل سکے گا، اور آپ زیادہ خوشی اور مسرت سے انجوائے بھی